قطر پولیس قطر تھانہ پولیس انسپیکٹر شہن شاہ چاندو قطر تھانہ سات کے بعد پولیس شریفوں پہ حملہ لڑکیوں کو کچلنا پنجاب سات کے بعد قطر تھانہ سات کے بعد قطر تھانہ سات کے بعد شریفوں پہ حملہ ہماری بیٹیوں پہ حملہ عزت تھانوں پہ حملہ انسپیکٹر شاہ جہاں شاہ انسپیکٹر شاہ جہاں شاہ انسپیکٹر شاہ جہاں آئی کو موبائل کے اوپر بلایا صادق آباد لوکیشن ہے موبائل بے شک آپ چیک کرا سکتے ہیں اس جاتے ہی تھانے دار ایس ایچ او جو اس وقت کا تھا شہن شاہ چانڈیا اس نے میرے اوپر میرے بھائی کے اوپر چالو شراب کی بھٹی لگا کے 90 لیٹر شراب جو کہ اس نے اس کو ایف آئی آر کاٹ کے بند کر دیا ہمیں نہیں پتا کہ پولیس کس کے کہنے کے اوپر یہ کارروائی کر رہی ہے ظلم ستم کی داستان جو ہے وہ دنیا دیکھ رہی ہے کہ ہمارے شریف علاقوں کے اوپر پولیس صدر تھانہ حملہ آئے روز حملہ کر رہا ہے جو کہ پولیس جو پولیس کا رویہ ہمارے ساتھ ہے وہ ہمارے علاقے کو نامنظور ہے بغیر بتائے پولیس آئے روز چھاپے مار رہی ہے اور اس طریقے سے یہ جھوٹیا فیئر کاٹ کر جو کہ اس کو شریف آدمی کو بند کر دیا ہے یہ ہمیں نامنظور ہے یہ اس کا ارتکاب کیا جائے اور موجودہ پولیس افسران کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جائے کہ اس نے ایسے اقدام کیوں اٹھا رہی ہے کس کے کہنے پہ اٹھا رہی ہے ہم جب ان سے بات کرتے ہیں تو پولیس کہتے ہیں میں ڈی پی او صاحب نے کہا ہے یہ چیز ہمارے ہمیں نامنظور ہے اس کا ہمارا جو ہے ان کا احتساب کیا جائے ہمارے ساتھ کیوں ظلم ہو رہا ہے میرا کزن ہے بلا وجہ ٹیلی فون کار صدر تھانہ ایس ایچ او شہن شاہ چانڈیا اور اے ایس آئی عبد الرزاق ٹیلی فون کار سات کے بعد بولا کہ بلا وجہ ان کو پکڑ کے دینے پکڑنے کے باوجود ایف آئی آر کاٹ دیتی ہے 90 لیٹر شراب اور کہنے سے بٹھی چالو بلا وجہ حالانکہ شریف موزے دے ہر روز اصل وسطی پولیس ہے ہر شریف بندے کو روز چاہ چٹیاں گین 10,000 5,000 بلا وجہ چھوڑ دین اصل پوری وسطی جکی ہے پورا علاقہ ماشاء اللہ نہ کوئی نشئی ہے نہ چور ہے اور شریف انتہائی شریف ہے اور لوگ کہتے ہیں فیصلے کہنے منیر شاہ انتہائی موزز بندہ ہے آج کل کوئی قسم جو کوئی کاروائی ہندو تو نہیں کی گی مہربانی کر اساں کو حکومت کنو ایس ایچ او کنو تحصیل سات کے بعد پولیس کنو تحفظ کیتا ونے تاکہ کوئی بے شریف بندے کو بلا وجہ تھانے تے بلا کے بلا وجہ سے کوئی تانگا اور گرفتار نہ کرن بڑی منیر امن شاہ وسطی گدگیا موضع عبد الوہد کھمڑے دا رہائشی ہے اور موجودہ کونسلر بھی ہے جی دے نال بڑی زیادتی تھی ہے ناجائز شہن شاہ چانڈیو نے ان کو تھانے تے سڈ تے ناجائز ایف آئی آر ان درج تھی ہے جن 90 لیٹر شراب اور چالو بٹھی ان پا دیتی ہے جبکہ پورا علاقہ ہی ٹائم منیر شاہ دے واروں گواہی دیون واسطے تیار ہے کوئی انتہائی شریف اور معزز بندہ ہے مہربانی کرتے ساکو انصاف دیتا ونجے مہربانی کرتے ساکو انصاف دیتا ونجے کیا